Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you are watching my YouTube channel All Path Forces. स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम पाकिस्तान स्टडीज़ एमसीक्यूज़ के पार्ट नंबर 22 को डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. MCQs है In March 1940, Qaid-e-Azam wrote his only article published in British media title is स्टूडेंट्स MCQs नंबर फर्स्ट को एक्सप्लेन करने से पहले आज मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि आज की हमारी जो वीडियो है वो है 14 पॉइंट्स आप जनाब के ऊपर और साथ साथ नेहरू रिपोर्ट के ऊपर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये चाहता हूँ कि मैं आपको जनाब के 14 पॉइंट्स समझाऊँ, उसका बैकग्राउंड दूँ और साथ साथ कुछ ना कुछ टच हम नेहरू रिपोर्ट को दें, तो फिर ये MCQ सारे के सारे हमारे लिए ईजी हो जाएंगे। स्टूडेंट्स 14 पॉइंट्स आप कायद-ए-आज़म जिसे कायद-ए-आज़म के 14 नुकात भी कहे जाते हैं, बेसिकली हुआ है कि 1916 में लखनऊ फैक्ट हुआ विद द हेल्प ऑफ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। उसमें ये था कि जो मुस्लिम और हिंदू थे इनको आपस में इकट्ठा करना था, इसकी यूनिटी बनानी थी अगेंस्ट ब्रिटिश, यानी अंग्रेज़ों को निकालना था। लखनऊ फैक्ट में बेसिकली ये इंतखाबात थे कि मुसलमानों और हिंदू को एक अलग से अलहदा जुदागाना इंतखाबात चाहिए थे, और जिस तरह मैंने आपको शुरू में बताया कि विद द हेल्प ऑफ कायद-ए-आज़म किया गया, जिसकी वजह से कायद-ए-आज़म को हिंदू मुस्लिम एम्बेसडर भी कहा जाता है। फिर 19 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट हुआ, जिसके बाद मुसलमानों और हिंदुओं के मामले बिगड़ने लगे। 1928 में नेहरू रिपोर्ट पेश किया गया और उसको पेश करने वाले थे जवाहरलाल नेहरू। 1916 में चूंकि ये एक मुआहदा किया गया था कि मुसलमान और हिंदू आपस में इकट्ठे होंगे और अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ेंगे। फिर 1928 में जब जवाहरलाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट पेश किया, तो उसने क्या किया, जो 1916 के फैक्ट थे उससे बिल्कुल मुकर गया, अपने वादों से मुकर गया। तो नेहरू रिपोर्ट के बदले में इसको जवाब देने के लिए कायद-ए-आज़म ने अपने 14 नुकात तैयार किए, और जो कायद-ए-आज़म के 14 नुकात थे 14 पॉइंट्स ऑफ कायद-ए-आज़म, दिस इज़ बेसिकली द गवर्नमेंट स्ट्रक्चर, यानी सब कॉन्टिनेंट में गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर क्या होगा, सूबों को क्या क्या मतलब इख्तियारात हासिल होंगे, गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर कैसे होगा, सिस्टम कैसे होगा। तो सुन देता कुछ बैकग्राउंड अबाउट द 14 पॉइंट्स ऑफ कायद-ए-आज़म। अब हम आते हैं टुवर्ड आवर क्वेश्चंस। तो जिस तरह मैंने आपको फर्स्ट MCQs का स्टेटमेंट बता दिया, इस MCQs का मतलब ये है कि मार्च 1940 में कायद-ए-आज़म ने जो सिर्फ अपना एक आर्टिकल लिखा था जो ब्रिटिश मीडिया में पब्लिश थे, उसका नाम क्या था। सो द करेक्ट ऑप्शन इज़ ऑप्शन बी, मीन टाइम एंड टाइड। ये कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी का पहला और आखिरी आर्टिकल था जो ब्रिटिश मीडिया में पब्लिश किया गया है। न्यूज़ नंबर 2 है हमारा व्हेन कायद-ए-आज़म प्रेजेंटेड हिज हिस्टोरिकल 14 पॉइंट्स। कायद-ए-आज़म ने अपने हिस्ट्री में सिर्फ 14 पॉइंट्स पाकिस्तान के हिस्ट्री में और इंडिया के हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और कायद-ए-आज़म ने अपने जो 14 नुकात है ये पेश किए थे मार्च 1929 को। सो द करेक्ट ऑप्शन इज़ ऑप्शन डी। स्पेसिफिक डेट की बात करें तो फिर बनता है मार्च 28 1929 को। न्यूज़ नंबर 3 है हमारा विन मोहम्मद अली जिन्ना के 14 पॉइंट्स। मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने 14 नुकात कब पेश किए थे, ईयर हमसे पूछा जा रहा है। सो द करेक्ट ऑप्शन इज़ ऑप्शन ए, मीन 1929 को, और 1928 में नेहरू रिपोर्ट हुआ था। और है हमारा जिन्ना गांधी टॉक्स वर हेल्ड इन 1944 एट बॉम्बे टू डिस्कस। यानी स्टूडेंट कायद-ए-आज़म और महात्मा गांधी के दरमियान जो बातें हुई थी 1944 को बम्बई में, वो कौन से इशू को डिस्कस कर रहे थे या कौन से बेस पर ये बातें हो रही थी। सो द करेक्ट ऑप्शन इज़ ऑप्शन बी, मीन पार्टीशन ऑफ इंडिया इशूज़, यानी इंडिया की तकसीम के मसलों को
ڈسکس کرنے کے لیے حل کرنے کے لیے قائد اعظم اور گاندھی کے درمیان 1944 کو بمبے میں ڈسکشن ہوئی تھی۔ کیوز نمبر 5 ہے ہمارا قائد اعظم گیو his 14 points in response to۔ جس طرح میں نے آپ کو بیک گراؤنڈ میں بتایا، ہسٹری میں بتایا کہ قائد اعظم نے اپنے جو 14 پوائنٹس بنائے تھے، یہ بیسیکلی جو نہرو رپورٹ تھا یہ اس کا جواب تھا۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی۔ نمبر 6 ہے ہمارا قائد اعظم پریزنٹڈ فیمس بلینک ان رپلائی آف نہرو رپورٹ۔ اسٹوڈنٹس آج کے MCQs سارے نہرو رپورٹ اور 14 پوائنٹ سے ریلیٹڈ ہے۔ بیسیکلی یہ اوپر نیچے کیے گئے ہیں، کبھی ایک انداز سے کبھی دوسرے انداز سے۔ تو قائد اعظم نے اپنے 14 پوائنٹس پیش کیے تھے کس کے جواب میں؟ نہرو رپورٹ کے جواب میں۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی۔ نمبر 7 ہے ہمارا واٹ واز دا پرپز آف 14 پوائنٹس آف قائد اعظم۔ قائد اعظم نے جو اپنے 14 نکات پیش کیے تھے اس کا بیسک پرپز کیا تھا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے مین سیف گارڈ دا انٹرسٹ آف مسلمز۔ ان مسلمانوں کی حفاظت کرنی تھی، ان کے لیے ایک الگ حکومت چوز کرنا تھا، ان کے لیے فیڈرل سسٹم جو چوز کرنا تھا۔ نمبر 8 ہے ہمارا what محمد علی جناح not wrote in his famous 14 points for the Muslim of India۔ یعنی ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے قائد اعظم نے جو 14 نکات لکھے تھے اس میں کون سی بات جو تھی وہ ایبسنٹ تھی؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی مین جوائنٹ الیکٹوریٹ، یعنی ایک ساتھ ووٹنگ سسٹم کرنا۔ قائد اعظم نے اپنے 14 نکات میں یہ بات نہیں لکھی تھی۔ نمبر 9 ہے ہمارا مسٹر جناح presented his 14 points in March 1929 in Muslim League session held at۔ قائد اعظم نے جب اپنے 14 نکات پیش کیے تھے تو بیسیکلی جو جگہ تھی جہاں پر یہ میٹنگ ہو رہی تھی اس جگہ کا نام تھا دلی۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی، جس طرح آج کل انڈیا کا کیپٹل ہے نیو دلی۔ نمبر 10 ہے ہمارا who assisted قائد اعظم to form his 14 points۔ کس نے قائد اعظم کو 14 نکات بنانے پر مجبور کیا یا کس نے قائد اعظم کو 14 نکات بنانے کا مشورہ دیا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی مین مولانا محمد علی جوہر۔ مولانا محمد علی جوہر پاکستان مسلم لیگ کے ایک اعلیٰ کارکن تھے۔ 11 ہے ہمارا who helped the قائد اعظم in preparation of 14 points۔ اسٹوڈنٹ صرف یہ بات نہیں تھی کہ محمد علی جوہر نے جو ہے قائد اعظم کو صرف یہ کہا کہ آپ 14 نکات بتاؤ یا بناؤ، بلکہ مولانا محمد علی جوہر نے اس میں پوری قائد اعظم کی کوشش کی اور ان کو پوائنٹس بنانے میں ہیلپ کیا ہے۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی، مولانا محمد علی جوہر نے جو ہے 14 نکات بنانے میں قائد اعظم کی ہیلپ کی تھی۔ 12 ہے ہمارا دا 14 points آف جناح ڈیمانڈڈ ریفارمز ان دا پروونس آف۔ ریفارمز مین ایک چیز کو ڈسٹروائے کرنا، ختم کرنا اور دوبارہ اس کو اس مقصد سے بنانا تاکہ اس میں کچھ بہتری آ سکے۔ تو قائد اعظم کی جو بیسیکلی ڈیمانڈڈ ریفارمز تھے وہ تھے بلوچستان اینڈ KP میں۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی۔ ایکسکیوز نمبر 13 ہے ہمارا who opposed نہرو رپورٹ۔ نہرو رپورٹ کا مخالفت کس نے کیا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی، جناح ہی تھے جنہوں نے اپنے 14 پوائنٹس پریپیئر کیے۔ یہ ایک ریسپانس بھی تھا نہرو رپورٹ کے لیے اور ساتھ ساتھ نہرو رپورٹ پر یہ ایک رد بھی تھا۔ ایکسکیوز نمبر 14 ہے ہمارا دا نہرو رپورٹ واز پبلشڈ ان۔ نہرو رپورٹ کب پبلش کیا گیا؟ تو جس طرح میں آپ کو شروع میں بتا چکا ہوں کہ اگست 1928 کو۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، اور جسٹ 6 to 7 months بعد قائد اعظم نے اپنے 14 پوائنٹس پیش کیے۔ ایکسکیوز نمبر 15 ہے ہمارا who was the ambassador of ہندو مسلم یونٹی۔ 1916 کے بعد جب لکھنؤ فیکٹ ہوا تو تب سے قائد اعظم کو ہندو مسلم یونٹی کا ایمبیسڈر کہا جاتا ہے۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، ہندو مسلم ایمبیسڈر اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے مسلمان اور ہندو کو اکٹھا کیا تھا ود دی ہیلپ آف لکھنؤ فیکٹ اگینسٹ برٹش۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھے آج کے ہمارے پاکستان اسٹڈیز کے MCQs۔ امید کرتا ہوں آپ کو تمام MCQs کلیئر ہوئے ہوں گے، اور اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی کنفیوژن ہو، کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔